محترم جناب محمد حماد صدیقی صاحب کراچی، السلام علیکم۔ آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ۔ آپ کا سوال ہے، اگر کوئی شخص فرض روزے کی قضا ان دنوں میں رکھے جن ایام میں عموماً لوگ نفلی روزہ رکھتے ہیں، مثلاً 27 رجب یا 15 شعبان کے دن، تو کیا ان ایام میں فرض روزے کی قضا ہو جائے گی؟ نیز کیا اسے اس مخصوص نفل روزے کا ثواب بھی ملے گا؟ محترم محمد حماد صاحب صدیقی، اگر ان دنوں میں وہ اپنے وہ قضا روزے رکھ لے تو وہ قضا روزے اس کے جو ہیں وہ ادا ہو جائیں گے۔ آپ کے ذہن میں آئے کہ شاید نفل، دیکھیے ساری زندگی نفل روزے آپ رکھ لیں تو اس کا اتنا ثواب نہیں ملے گا جتنا ایک فرض روزے کا ثواب۔ عموماً لوگ جن ایام میں نفل روزے رکھتے ہیں، کسی آدمی کے اگر کوئی فرض روزے چھوٹ جائیں تو ان ایام میں ان کو پورا کر سکتا ہے، اور اس کا ثواب نفلوں سے کئی لاکھ گنا زیادہ ہے، کیونکہ وہ فرض ہے وہ نفل ہے، اس لیے ان ایام میں آپ فرض روزہ رکھ سکتے ہیں۔